जिए सुन्नी तेरी, जिए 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 जिए सुन्नी तेरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहसिन इकबाल और आप दास्तान टीवी ऑफिशियल देख रहे हैं। आज हमारे साथ मुल्क की नामवर शख्सियत और सुन्नियों के एक बहुत बड़े रहनुमा जनाब सरवत इजाज़ कादरी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। हम उनके शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने हमारे वक़्त दिया। आज हम उनसे कुछ अवामी जो हैं सवालात उन पर गुफ्तगू करेंगे, तो उनसे सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आप शरकपुर शरीफ में तशरीफ़ लाएँ और आपने वक़्त दिया। कुछ अवामी सवालात हैं वो हम आपसे करना चाहते हैं जो आम सुन्नी उसके जहन में हैं और अवाम के भी जहन में हैं। सबसे पहला सवाल ये है कि पिछली 3 दहाइयों से पाकिस्तान सुन्नी तहरीक ने बहुत लाजवाल कुर्बानियाँ दी हैं। उसमें शोहदा शामिल हैं, उलमा भी हैं, कारकुनान भी हैं, लेकिन इस इतनी कुर्बानियों के बावजूद सुन्नी तहरीक को पाकिस्तान की पार्लियामेंट में कोई नुमायाँ जगह क्यों नहीं मिल सकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, और शरकपुर शरीफ के ने जो मेज़बानी की है, अल्लाह ताला इन्हें सलामत रखे, और सरकार के ये सच्चे नौकर हैं। अल्लाह ताला इन्हीं के सदक़े से अल्लाह इस पाकिस्तान की इंशाअल्लाह असम्बली में भी पहुँचेंगे इंशाअल्लाह ताला। अब आपने सवाल किया है कि हम 3 दहाइयों से 1990 से लगे हुए हैं और अब तक पार्लियामेंट में नहीं पहुँचे। हमारा मंशूर हमारा पाकिस्तान की बका और सलामती और आका की नामूस के लिए वो है, रहेगा। सियासत हमारा उस वक़्त भी जो हमारे मंशूर का हिस्सा नहीं था, लेकिन जब वक्त और हालात बदले और एक गंदी सियासत का आगाज़ हुआ, मुल्क को गाली देने का आगाज़ हुआ, मुल्क की सलामती जब ख़तरे में हुई, तो यकीनन हम उन लोगों के हमारे वो बुज़ुर्ग जो आज आप मुजद्दिद अल्फ़सानी का भी हमने ज़िक्र किया, जिन्होंने 2 कौमी नज़रिया पेश किया था, हम उस नज़रिए की हिफाजत के लिए सियासत में आए। उसके लिए पार्लियामेंट में पहुंचना ना पहुंचना वो हमारी मंजिल नहीं है। मंजिल हमारी ये है कि पाकिस्तान बनाया है, हमारे बुज़ुर्गों ने उसको बचाना है, इसकी बका के लिए कुर्बानी देते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। और वो वक्त दूर नहीं है कि इस मुल्क का निज़ाम बदलेगा, इसमें अदल, तालीम और इस्लामी निज़ाम के लिए हमारी जद्दोजहद है वो इंशाअल्लाह जाती है। अपने हिस्से का काम करते रहेंगे। बाकी आप समझते हैं कि कौन कब आता है, कौन कब जाता है, ये आप बेहतर समझते हैं, लिहाजा इसके ऊपर मेरे ख़्याल से छोड़ देते हैं। अच्छा, आपने जैसा कि कहा कि हम निज़ाम बदलेंगे, अदल इंसाफ आएगा, लेकिन हम देखते हैं कि मुल्क के मौजूदा सेटअप में जो जमहूरी निज़ाम है, इसमें निज़ाम बदलने के लिए आपको पार्लियामेंट में आना ही पड़ता है, और जो ताकत के ईवान हैं उनके साथ आपको जो भी वो सियासी मामलात हैं करने पड़ते हैं। लेकिन इसके साथ ही हम ये भी देखते हैं कि सुन्नियों के नीचे ही आगे बहुत सी जमातें तकसीम हो चुकी हैं, जबकि सुन्नियों को इस वक्त इत्तेहाद की ज़रूरत है। सुन्नियों के नीचे 4-5 जमातें मुख्तलिफ नामों से काम कर रही हैं, आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं। तो आम सुन्नी ये समझता है और ये उसकी ख्वाहिश है कि सुन्नी मिलकर काम करें और एक ही प्लेटफार्म से जद्दोजहद हो, ताकि पार्लियामान में जो है इनकी ज़्यादा नुमाइंदगी हो। इसके बारे में आप क्या कहते हैं? यकीनन ये तो आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। और आपने ये देखा 1974 के अंदर अगर हमारी क़यादत, हमारे उलमा और हमारे मशाइख असम्बलियों में नहीं होते, तो क्या आज ये जो अपने ख़त्म नबूवत का कानून आइन का हिस्सा बनता? तो ये हमारे अकाबरीन थे। उस वक्त तो हमारे पास 2 अक्सरियत नहीं थी, हम चंद सीटों के साथ हमने वो जीते, उसका अमेंडमेंट कराई 74 के अंदर, 74 के अंदर। तो यकीनन ये जज्बा है। और अगर आप आए 85 की असम्बली में, तो उसमें भी हमारी नुमाइंदगी थी, हमारे उलमा भी थे, माशे थे। और आपने याद होगा कि आपको 295C का कानून बना था, वो भी हमें एजाज़ हमारे उलमा को हासिल है, हमारे मशाइख को हासिल है। हम समझते हैं कि इंटरनेशनल एक साजिश के तहत इस्लाम से दूर किया जा रहा है। आप ये देखें, पूरी दुनिया, आप खाली पाकिस्तान ना ले आए, आज आप चलते हैं फ़लस्तीन, आए कश्मीर चलते हैं, यमन चलते हैं, शाम चलते हैं, लीबिया चलते हैं, अफ़गानिस्तान चलते हैं, क्या है? सिर्फ मुसलमान क्यों, मुसलमान को क्यों निशाना बना रहे? तो ये जो क़ुव्वतें, यहूद और हनूद की क़ुव्वतें जो है, ये इस्लाम मिटाना चाहती हैं। लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये सरकार के नौकरों का दुनिया, अमन, प्यार, ये आज आप देखें ना, अक्सर आप लोग कहते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ खान क्या ये भी एक कारनामा है ना, कि आज जब इसराइल के अंदर हमला हुआ, 38 ममालिक में एहतजाज हुआ है, 38 ममालिक के अंदर लोग अपने घरों से निकल कर बाहर आए और फ़लस्तीन की आवाम के साथ।
آج ہمارا صدر یہ کہہ رہا تھا نا کہ یار یہ مسلم امہ اکٹھی نہیں ہوتی تو ہمارے پاس اسلحہ نہیں ہے، معیشت نہیں ہے. تو جنگ بدر میں کون سی معیشت میں اسٹرانگ تھی؟ جنگ احد میں معیشت کون سی اسٹرانگ تھی؟ کربلا میں کون سی معیشت اسٹرانگ تھی؟ مسئلہ ہمارا دل کا ہے، ایمان کا ہے. ہم ایمان سے لڑتے ہیں. کہ آج آپ دیکھو وہ حماس کے کتنے ساتھی ہوں گے، لیکن انہوں نے اس کو دوسرے دن گھٹنے ٹیکنے میں مجبور کیا. اس میں پاکستان کا بھی حصہ ہے اور ترکی کا بھی حصہ ہے. وہ آپ باقی دوسرے ذرائع سے آپ جانتے ہوں گے کہ ایسے نہیں ہے. آذربائیجان کے اندر بھی وہ جو آرمینہ جس نے دنیا میں آج تک پاکستان کیا اسلام اس نے کسی مسلم ممالک کو تسلیم ہی نہیں کیا آرمینہ نے. لیکن آج آرمینہ کے اندر آج وہاں کے آذربائیجان نے وہ علاقے بھی اپنے واپس لے لیے ہیں جو علاقے انہوں نے قبضے کیے تھے آذربائیجان اپنے وہاں کے مسلمانوں نے. تو اب وہ وقت اب وہ رہا نہیں ہے انشاءاللہ تعالی. اب ارطغرل غازی پورے دنیا میں پیدا ہو گئے اور طیب اردگان کو سلام ہے کہ جس نے پوری دنیا میں غازی پھیلا دیے ہیں اس وقت. اور یہ آپ نے 38 ممالک میں دیکھا ہوگا یہ سارے. اور اسی اب جد و جہد کے ساتھ ہم نے نکلنا ہے اور یہی ہم نے نیت کی ہے. اللہ سے بھی یہ دعا کی ہے انشاءاللہ. یہ پارلیمنٹ کیا چیز ہے، یہ ان درویشوں کے صدقے سے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ پارلیمنٹ کو ور بھی انشاءاللہ ہمارا پرچم لہرا رہا ہوگا، اسلامی پرچم لہرا ہوگا اسلامی جمہوری پر. اچھا، حالیہ دنوں میں ہم نے 2 مہینے پہلے دیکھا تھا کہ پاکستان تحریک لبیک اور حکومت کے درمیان معاملات خراب ہوئے تھے. اس میں آپ نے بھی رول ادا کیا تھا اور صلح صفائی کے لیے، اور آپ نے ماشاءاللہ بڑی اچھی کوشش کی اور پوری پاکستان نے اس کو تسلیم بھی کیا تھا. تو اس حوالے سے جو ٹی ایل پی کے کارکن ہیں اور عام مسلمان ہیں وہ یہ اس وقت تجسس میں ہیں کہ سار رضوی صاحب کو کب رہا کیا جائے گا، اور حکومت کے ساتھ جو بیک ڈور ڈپلومیسی ہے جس میں آپ بھی شامل اور آپ زیادہ آگاہ ہیں وہ کس طرح سے ہو رہی ہے. تو اس حوالے سے بتائیں وہ کب تک سعد رضوی رہا ہوں گے، کب تک یہ معاملات؟ اس پہ 2 جواب ہیں، لیکن میں ایسا دے دوں جو آپ چینل پہ یہ اپنے اس پہ چلا سکو، وہ والا جواب دے دیتا ہوں میں. دوسرا یہ کہ پاکستان سنی تحریک کے قیادت نے ہمیشہ اتحاد امت اور جوڑنے کی بات کی ہے. میرے پیر و مرشد کا بھی یہی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ کفل مدینہ کے ساتھ ہم نے آگے بڑھنا ہے اور اس امت کی اصلاح کے لیے ہم نے آگے بڑھنا ہے. یہ ہمارا سفر جاری رہے گا. تو یقیناً وہ ہماری اس امت کا ایک حصہ ہے اور ہم نے جس جذبہ ہے اس سے گئے اب الوطنی سے. ہم نے پہلی شرط یہ رکھی تھی کہ آپریشن ختم ہو. اس میں خالی یا رسول اللہ کے جتنے نعرے لگانے والے ہیں وہ سب گئے ہیں. اس میں تمام مذہبی جماعتوں کے لوگ کارکن آپ کو پتہ ہے علماء بھی گرفتار ہوئے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ سعد رضوی بھی انشاءاللہ تعالی جلد رہا ہوں گے اور ہم نے کل پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ تمام علماء اور مشائخ جو گرفتار ہیں ان کو فی الفور رہا کیا جائے. ان کا قصور کیا ہے کہ انہوں نے پاکستان بنایا ہے، ان کا قصور کیا ہے کہ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائیں، ان کا قصور کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں پاکستان کھپے. ہم تو یہاں وہ لوگ بھی موجود ہیں اس وقت اسمبلیوں میں جو کہتے ہیں پاکستان نہ کھپے، تو ان کے لیے یہ پیغام ہے. اور بلکہ ساتھ کو بھی میں نے جب اس میں جیل کی ہے یہ خاص یہ اتنی سی بات بتاؤں گا، یہ میرے دل سے لگتی ہے اس لیے میں نے یہ بات بتا رہا ہوں. 8 گھنٹے ہم ساتھ کے ساتھ جیل میں جب رہے ہیں تو ہم نے ساتھ سے یہ کہا تھا کہ ساتھ دیکھو اب وقت آیا ہے کہ اس وقت امت میں جو ایک جوش ہے اور ایک ولولہ ہے، اگر اس کو ہم نے کرنا ہے، اگر ہم کو دین کو تخت پہ لانا ہے نا، دین تخت پہ لانا ہے تو دیندار سے دوستی کرنی ہوگی نا، دینداروں کو ایک جگہ جمع کرنا ہوگا نا. ہم جبھی تو نظام کو بدلیں گے. اگر ہم نظام بدل چاہیے ظلم کا، دہشت گردی کا، منافقت کا نظام بدلنا چاہتے تو ہمیں اپنے اندر سے تبدیلی لانی ہوگی. ہمارے اس جگہ تبدیلی آئے گی، پوری دنیا میں تبدیلی آئے گی. اور آج الحمدللہ ایک اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ہمارا ایک ہیرو ہے طیب اردگان. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس نے جس طرح ایک تیزی سے چیزیں چینج ہو رہی ہیں وہ انشاءاللہ آپ کو بہت چینج نظر آئے گا. کہ آج یورپ بھی اور یہ جدوجہد تھی اور یہ جاری رہتی ہے. اس نے بھی 90 سال جدوجہد کی تو آخر میں اٹھتے ہوئے میں نے اس سے کہا ساتھ دیکھو اب ہونا چاہیے. تو اس نے بڑی پیاری ایک بات کی مجھے، دیکھیں اچھی بات ہے، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، کہ اس نے کہا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اتحاد کریں گے اور مدینہ شریف میں ایک سیاسی اتحاد کریں گے حضور کے روزے کے نیچے بیٹھ کر. میں نے کہا ٹھیک ہے، پھر وہاں چلیں گے، حاضری لیں گے، عمرہ کر کے سیدھے ارطغرل کے مزار پہ جائیں گے، وہاں حیات کریں گے. تو اس نے ایک مذاقن ایک بات کہی، کہنے کا پہلے عثمان کے جائیں گے. میں نے کہا دونوں ہی ساتھ جائیں گے انشاءاللہ، کوئی مسئلہ نہیں. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے پاکستان کو. اب آئی اب چائی چائی، نہ جھکنے والی نہ بھکنے والی، اب راج کرے گی. جیے جیے سنی تیری، جیے جیے سنی تیری، جیے جیے سنی